بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. باب فضل من يشرع في سبيل الله فمات فهو منه. اس روایت کے تحت حضرت ام حرام رضی اللہ تعالی عنہ کے واقعے کو ذکر کیا جو اس سے قبل ابھی گزر چکا تھا. اس کے بعد نواں باب ہے باب من ينكب او يطعن في سبيل الله. یہ باب اس چیز کے بیان میں کہ آدمی کا عضو کو زخم لگے یا اسے اللہ کے راستے میں کوئی شدید زخم پہنچے, یعنی چھوٹا موٹا جو بھی زخم ہو چھوٹے زخم کے لیے استعمال ہوتا ہے نقب, اور پانا یہ بڑے زخم کے لیے استعمال ہوتا ہے, ایسا زخم جو کسی دھاردار چیز سے ہو. تو فرمایا کہ اللہ کے راستے میں زخم کے بیان میں کہ اگر اللہ کے راستے میں کسی کو زخم لگے تو اس صورت میں اس کو کس طرح سے اجر اور ثواب ملتا ہے. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا همام عن اسحاق عن انس رضي الله عنه وعن ابن معين قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم اقواما من بني سليم الى بني عامر في 70 رجلا فلما قدموا قال لهم خالي اتقدمكم فان امنوني حتى ابلغهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم والا كنتم مني قريبا فتقدم فامنوه فبينما هو يحدثهم عن النبي صلى الله عليه وسلم اذ اومه الى رجل منهم فطعنه فانفذه فقال الله اكبر فزت ورب الكعبه ثم مالوا على بقية أصحابه فقتلوهم إلا رجلا أعرج صعد الجبل فقال همام وأراه آخر معه فأخبر جبريل النبي صلى الله عليه وسلم أنهم قد لقوا ربهم فرضي عنهم وارضاهم فكنا نقرأ أن بلغوا قومنا أن قد لقينا ربنا فرضي عنا وأرضانا ثم نسخ بعد ذلك ثم نسخ بعد فدعا عليهم 40 صباحا على رعل وذكوان وبني لحيان وبني قصية الذي عصوا الله ورسوله. تو پیر مولانا کے واقعے کو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی سلیم کے کچھ لوگوں کو بنی عامر کی طرف بھیجا, 70 لوگ تھے. فلما قدموا جب یہ لوگ وہاں پہنچے قال لهم خالی تو ان سے میرے ماموں نے کہا, فلما قدموا یعنی بیر معونہ مقام بیر معونہ پر جب وہ پہنچے قال لهم خالی تو ان سے میرے ماموں نے کہا, حضرت انس کے ماموں ان کا نام بیان کیا جاتا ہے حرام بن ملحان, حضرت ام حرام بن ملحان تھی وہ ان کی بہن گویا کہ, اور یہ ان کے بھائی تھے حرام بن ملحان انصاری ہے. تو وہ فرماتے ہیں کہ میرے ماموں نے ان سے کہا اتقدمکم کہ میں تم لوگوں سے آگے جاتا ہوں, فامنونی حتى ابلغهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم والا كنتم مني قريبا فان امنوني بس اگر میں ان لوگوں سے امن میں رہا. کیا مطلب؟ کہ انہیں کچھ شبہ ہوا حضرت حرام بن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, تو اس شبہ کو دور کرنے کے لیے انہوں نے سوچا کہ سب شہید ہو جائے, اس سے بہتر یہ ہے کہ پہلے میں جاتا ہوں
اور جانے کے بعد حالات کا جائزہ لیتا ہوں. اگر مجھے ایسا لگے کہ کوئی خطرہ نہیں ہے تو میں تمہیں بلا لوں گا, اگر میں نہیں بھی بلا پاؤں گا اور دیر ہو جائے گی تو تم آ جانا وہاں پر. تو دیگر صحابہ کی جان کو بچانے کے لیے حضرت حرام بن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ترکیب اختیار کی, اتقدمکم کہ میں تم لوگوں سے آگے چلا جاتا ہوں کہ تم لوگ یہیں پر ٹھہرے رہو, بس ان لوگوں نے اگر مجھے امن میں رکھا, امنونی, انہوں نے امن میں رکھا مجھے, یعنی ان سے مجھے کوئی شر محسوس نہیں ہوا اور میں محفوظ رہا. حتی ابلغهم عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں تک کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو انہیں پہنچا دوں. ابلغ حتی کی وجہ سے ابلغ ابلغو تھا, ہم یہ زمین کا مرجع ہے, ان لوگوں کو حضور کا پیغام میں پہنچاؤں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام یہ ہے, توحید کی دعوت ہے, شہادت کی دعوت ہے وغیرہ. وَإِلَّا كُنْتُمْ مِنِّي قَرِيبًا, ورنہ تم تو میرے سے قریب ہی ہوں گے, یعنی اگر تمہیں ایسا کچھ محسوس ہوا تو اس صورت میں تم پھر میرے پیچھے آ جانا اور جو بھی ہوگا. فَتَقَدَّمَ, لہذا وہ آگے بڑھے. فَآمَنُوهُ, تو انہوں نے انہیں امن میں رکھا, یعنی ان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعارض نہیں کیا. فبینما هو یحدثهم عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ ان لوگوں کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کے سلسلے میں ان سے گفتگو کر رہے تھے. اذ اومؤوا الی رجل منهم, اسی دوران انہوں نے اپنے میں سے ایک آدمی کو اشارہ کیا. فطعنه, تو اس نے انہیں نیزہ مار دیا. اس شخص نے, یہ بیچارے بات کر رہے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام انہیں پہنچا رہے تھے. فطعنه, تو اس نے انہیں نیزہ مارا. فانفذه, تو وہ نیزہ دوسری جانب سے نکل گیا, یعنی اتنے زور سے نیزہ مارا کہ ایک طرف سے اس نے مارا اور دوسری جانب وہ نیزہ کیا ہو گیا, نکل گیا. فقال اللہ اکبر, تو انہوں نے زور سے کہا اللہ اکبر. فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. ان کی جان گویا کہ انہیں جب ایسا محسوس ہوا کہ اب میں کیا ہو چکا ہوں, شہید ہو چکا ہوں, تو فرماتے ہیں انہوں نے کہا فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کیا ہو گیا, کامیاب ہو گیا. یہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کا جذبہ شہادت کہ جان جا رہی ہے مگر جان جاتے ہوئے انہیں اللہ سے کوئی شکایت نہیں. وہ ایسا نہیں کہہ رہے کہ ہم تو اللہ کے راستے میں آئے تھے, اس کے باوجود بھی ہمارے ساتھ ایسا دھوکہ ہو رہا ہے, ہم سے کیا ہو رہا, نہیں. انہوں نے اپنے سے جتنا ہو سکا اللہ کے دین کو انسانیت تک پہنچانے کی بھرپور کوشش کی, اور اس راستے میں اگر ان کے ساتھ دھوکہ ہوا, انہیں شہید کر دیا گیا, تو اس شہادت کو انہوں نے اپنے لیے شرف سمجھا, اس شہادت کو اپنے لیے کسی قسم کی ہار محسوس نہیں کی. تو قربان جائے کہ صحابی پر حضرت حرام بن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کہ جیسے ہی انہیں زوردار نیزہ لگا اور انہیں احساس ہو گیا اس بات کا کہ اب میری جان جانے والی ہے, تو انہوں نے ایک زور سے تکبیر لگائی اور کہا فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. ثم مر علی بقیۃ اصحابہ, پھر وہ دیگر صحابہ کی طرف متوجہ ہوئے. فقتلوہم, تو انہوں نے ان سب کو شہید کر دیا. الا رجلا, سوائے ایک آدمی کے, تو فرماتے ہیں کہ وہ حضرت کعب ابن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, جو اپنے پاؤں سے معذور تھے, وہ ان کے ہاتھ سے بچ گئے. بہرحال تو تمام کے تمام 70 صحابہ بیچارے شہید کر دیے گئے. میر مولانا کا ایک مشہور واقعہ ہے, 70 کے 70 انہم الصحابۃ القراء, قراء صحابہ تھے. اعرج, تو ایک معذور صحابی تھے, پاؤں سے معذور تھے. صعد الجبل, وہ پہاڑ پر چڑھنے کامیاب ہوئے. قال حمام, اور راوی فرماتے ہیں وہ قراءہ آخر معه, اور مجھے ایسا یاد پڑتا ہے, مجھے ایسا گمان ہے کہ ان کے ساتھ اور ایک صحابی تھے, یعنی یا تو وہ ایک اکیلے تھے حضرت کعب ابن یزید, اور ایک روایت کے مطابق ان کے ساتھ کوئی ایک اور صحابی بھی تھے. یہ دونوں مل کر کامیاب ان لوگوں سے اپنی جان بچانے میں کامیاب ہوئے, لیکن روایت میں آتا ہے کہ بعد میں انہوں نے
پہاڑ پر چڑھ کر انہیں بھی شہید کر لیا. فأخبر جبرائيل النبي صلى الله عليه وسلم أنهم قد لقوا ربهم. تو حضرت جبرائیل نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر دی, انہم قد لقوا ربهم, کہ انہوں نے اللہ سے ملاقات کر لی, یعنی وہ اس دنیا سے چل بسے اور ستر کے ستر کیا ہوئے, شہید ہو گئے. فرضی عنہم وارضاہم, تو اللہ ان سے راضی ہو گیا, وارضاہم اور انہیں, وارضاہم اور اللہ نے انہیں راضی کر دیا, اللہ ان سے راضی ہو گیا, اللہ نے انہیں کیا کر دیا, راضی کر دیا. تو حضرت جبریل علیہ السلام والسلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس ہولناک واقعے کی خبر دی اور کہا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کے پیغام کو لے کر جو جمان گئی تھی وہ سب کے سب کیا کر دیے گئے ہیں, شہید کر دیے گئے ہیں. اگرچہ وہ اس دنیا میں شہید ہو گئے مگر وہ کامیاب اس لیے ہو گئے کہ اللہ رب العزت ان سے راضی ہو گیا اور اللہ رب العزت نے انہیں جنت میں داخل کر کر انہیں کیا کر دیا ہے, راضی کر دیا ہے. بہرحال اگرچہ انہوں نے جان سے ہاتھ دھویا مگر یہ بات مسلم ہے کہ وہ اپنی زندگی کے مقصد کو حاصل کرنے میں کیا ہوئے, کامیاب ہو گئے. اس لیے کہ زندگی کا مقصد جان کو بچانا نہیں ہوتا ہے, زندگی کا مقصد کھانا پینا اور گھومنا پھرنا نہیں ہے, بلکہ زندگی کا مقصد یہ ہے کہ اپنے خالق اور مالک کو راضی کیا جائے. تو فرماتے ہیں بہرحال انہوں نے اپنے مقصد حیات کو پا لیا. فَكُنَّا نَقْرَأُ أَن بَلِّغُوا قَوْمَنَا أَن قَدْ لَقِينَا رَبَّنَا فَرَضِي عَنَّا وَأَرْضَانَا. تو فرماتے ہیں فَكُنَّا نَقْرَأُ, تو ہم قرآن کریم میں ایک آیت تلاوت کیا کرتے تھے اور وہ آیت یہ تھی, أَن بَلِّغُوا قَوْمَنَا أَن قَدْ لَقِينَا رَبَّنَا فَرَضِي عَنَّا وَأَرْضَانَا, کہ ہماری قوم کو یہ پیغام پہنچا دو, ان قد لقینا ربنا, کہ ہم نے اپنے پروردگار سے ملاقات کی, فرضی عنا, وہ ہم سے راضی ہو گیا, وارضانا, اور اس نے ہمیں راضی کر دیا. تو فرماتے ہیں کہ کچھ عرصے تک اس آیت کریمہ کی باقاعدہ تلاوت کی جاتی تھی, لیکن جیسا کہ آپ جانتے ہیں الناسخ والمنسوخ فی القرآن, کہ قرآن کریم میں ناسخ اور منسوخ ہے, کہ کچھ آیتیں ایسی ہیں کہ جو پہلے پڑھی جاتی تھی پھر اس کے بعد وہ منسوخ تلاوہ ہو گئی. مختلف اس کی تفصیلات کتابوں میں مذکور ہیں کہ کچھ آیت ایسی ہے جو منسوخ الحکم منسوخ تلاوہ ہے, کچھ آیت ایسی ہے جو منسوخ تلاوہ غیر منسوخ الحکم ہے, کچھ آیتیں ایسی ہے جو غیر منسوخ الحکم غیر منسوخ تلاوہ ہے. بہرحال اس آیت کے سلسلے میں حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ ایک زمانے تک یہ پڑھی جاتی رہی, ثم نسخ بعد, پھر اس کے بعد یہ منسوخ کر دی گئی, یعنی منسوخ التلاوہ, اس کی تلاوت کیا ہو گئی, منسوخ ہو گئی. فدعا علیہم اربعین صباحا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ظالموں پر 40 دن تک بد دعا کی. دعا علی, اس کے معنی آتے ہیں بد دعا کرنا. تو فرماتے ہیں کہ فجر کی نماز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 40 دن تک ان پر لعنت بھیجتے رہے اور ان کی ہلاکت اور بربادی کی نگاہ کرتے رہے, دعا فرماتے رہے. کون تھے وہ؟ علی رعل و ذکوان, اور وہ تھا قبیل رعل اور قبیل ذکوان, و بنی لحیان, اور بنو لحیان بھی اس میں شامل تھے, و بنی عصیت, اور بنو عصیہ بھی اس میں شامل تھے. بنی لحیان ابن حزیر بن مدرکہ بن الیاس بن مضر. اب ان کے سلسلے میں اختلاف کیا جاتا ہے کہ بنو لحیان یہ رعل اور زکوان اور بنو عصیہ کے ساتھ حضرات صحابہ کو قتل کرنے میں شریک تھے یا نہیں. بعض حضرات کا کہنا ہے کہ یہ لوگ شریک نہیں تھے, ان لوگوں کے ساتھ بھی دھوکا ہوا, اور بعض حضرات کا کہنا ہے کہ یہ لوگ اگرچہ ان کے ساتھ شریک نہیں تھے مگر ان لوگوں نے ان کی اس حرکت پر خاموشی اختیار کی اور اس طرح سے ان کے اس عمل کو گویا کہ ایک طرح سے پسند کیا, تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعا میں انہیں بھی کیا کر دیا, شامل کر دیا, کیونکہ بنو لحیان وہاں پر نہیں تھے مگر اس کے باوجود حضور نے ان پر بدعا کی. تو فرماتے ہیں کہ یہ براہ راست شریک نہیں ہوئے
مگر اس واقعے پر ان کو افسوس نہیں تھا, اس واقعے پر انہوں نے سکوت اختیار کیا. تو اس وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی بدعا میں شامل کیا. تو فرماتے ہیں کہ بنو لحیان و بنو عصیہ, اور بنو عصیہ یہ بنو سلیم کا ایک قبیلہ ہے, الذین عصوا اللہ و رسولہ, جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی. ان کا نام بھی عصیہ تھا, اور انہوں نے اپنے نام کے حساب سے انہوں نے کام بھی ایسا کیا. لکل اسم حظ نصیبہ, جیسا کہ عربی زبان میں مشہور ہے کہ جیسا نام ہوتا ہے اس کا کچھ نہ کچھ اثر انسان کی ذات میں پایا جاتا ہے. تو فرماتے ہیں کہ یہ عصیہ تھے, فعصوا اللہ ورسولہ, انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی. بہرحال اس پورے واقعے میں امام بخاری اصل یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہ صحابی الى رجل منه فطعنه فانفذه, کہ اللہ کے راستے میں انہیں تیر مارا گیا, اور اتنے زور سے تیر مارا گیا کہ ان کی جان جہاں نے آخری کے سپرد کر دی انہوں نے, اس کے باوجود انہوں نے اللہ اکبر و فزت و رب الکعبہ کہہ کر اپنی کامیابی کا اعلان کیا. اس سے معلوم ہوا کہ شہادت یہ بزدلی نہیں ہے, شہادت یہ ناکامی نہیں ہے, بلکہ شہادت یہ اصل کامیابی ہے. تو اس کی طرف اشارہ کرنے کے لیے امام بخاری نے مستقل اس کے لیے اس بات کو کیا دیا ہے, قائم کیا ہے. وَبِهِ قَالَ حَدَّثَنَا مُوسَى بْنُ إِسْمَعِيلَ قَالَ حَدَّثَنَا أَبُو عَوَانَةَ عَنِ الْأَسْوَدِ هُوَ ابْنُ قَيْسٍ عَنْ جُنْدُبِ بْنِ سُفْيَانَ أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ كَانَ فِي بَعْضِ الْمَشَاهِدِ وَقَدْ دَمِيَتْ إِصْبَعُهُ فَقَالَ هَلْ أَنْتِ إِلَّا إِصْبَعٌ دَمِيتِ وَفِي سَبِيلِ اللَّهِ مَا لَقِيتِ. موسیٰ ابن اسماعیل کے حوالے سے بیان کرتے ہیں, موسیٰ ابن اسماعیل المنقلی امام بخاری کے استاد ہے. قال حدثنا ابو عوانہ, وہ ابو عوانہ سے بیان کرتے ہیں, ابو عوانہ سے مراد الوضاح الیشکوری, ان کا نام ہے وضاح الیشکوری, قبیلہ یشکر سے ان کا تعلق تھا, اس وجہ سے انہیں الیشکوری کہا جاتا تھا. عن الاسود هو ابن قیس, اور وہ روایت کرتے ہیں اسود ابن قیس سے. عن الاسودی روایت میں صرف عن الاسودی تھا, اب اسود کے نام سے متعدد راوی پائے جاتے ہیں, لہذا اس بنا پر امام بخاری نے اس کی نشاندہی کی بین القوسین, اس کا اضافہ کیا ہوا ابن قیس, کہ اسود ابن قیس یہاں پر مراد ہے, کوئی دوسرے اسود مراد نہیں ہے. عن جندب ابن سفیان, اور وہ روایت کرتے ہیں جندب ابن سفیان ابن عبداللہ ابن سفیان سے, یہ صحابی ہے حضرت جندب ابن سفیان رضی اللہ تعالی عنہ, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان فی بعض المشاہد, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی غزوے میں آپ کی انگلی زخمی ہو گئی, وقد دمیت اصبعہ, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی کسی غزوے میں شہید ہو گئی, اس میں زخمی ہو گئی. دمیت کا مطلب اس سے خون بہنا, دمون سے بنا ہے مؤنث کا, اس لیے کہ اصبع اصبع اور اصبع متعدد طریقے سے اسے پڑھا جاتا ہے, تو اس کا استعمال عربی زبان میں مؤنث ہے, مؤنث سماعی ہے, اس لیے اس کے لیے دمیت کا صیغہ یہاں پر واحد مؤنث کا لایا گیا. تو آپ کی انگلی سے خون بہنے لگا, فقال, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا, هل انت الا اصبع دمیتی, کہ تو محض ایک انگلی ہے جو زخمی ہو گئی, وفی سبیل اللہ ما لقیتی, اور یہ جو کچھ تیرے ساتھ ہوا یہ اللہ کے راستے میں ہوا ہے, اللہ کے راستے میں. تو گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کسی طریقے سے بھی ایسا محسوس نہیں کیا کہ آپ نے اسے اپنے لیے تکلیف دے سمجھا. یہ واقعہ ہے غزوہ احد کا, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی اور آپ کا چہرہ انور اور آپ کے دو دانت, یہ ساری کے ساری تفصیلات غزوہ احد کے ضمن میں آگے آپ پڑھیں گے اسے. تو اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی بھی زخمی ہو گئی تھی جس سے خون بہ رہا تھا. تو فرماتے ہیں اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی کو مخاطب کرتے ہوئے یہ بات کہی. اب یہاں پر ایک اختلاف پایا جاتا ہے کہ یہ شعر ہے یا مسجع اور مقفع کلام ہے.
تو بعض حضرات کہتے ہیں بھئی یہ شعر ہے. اب اگر یہ شعر ہے تو کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شعر کہا یا نہیں کہا؟ تو جن لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ قرآن کریم نے صراحت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر ہونے کا انکار کیا, وما ہوا بشاعر, کہ آپ شاعر نہیں ہیں اور شعر گوئی یہ آپ کی عادت شریفہ میں سے نہیں ہے, تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ یہ شعر نہیں ہونا چاہیے. تو ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ ایک کلام ہے کہ آدمی دو حالتیں ایسی ہوتی ہے جن حالت میں انسان وجد میں آ کر اپنی زبان سے مشجع اور مقفع کلام کہہ گزرتا ہے, اسے خود اس کا پتہ ہوتا نہیں. ایک تو شدت غم میں اور دوسرا شدت فرحت میں, بہت زیادہ خوش ہوتا ہے تو ایسا کلام کر جاتا ہے کہ بعد میں اسے خود محسوس ہوتا ہے کہ مجھے خود معلوم نہیں کہ میں نے کیا کہا. جیسے آپ نے یعنی بہت ساری کتابوں کے اندر میں پڑھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی جنگل میں جا رہا ہو, اشعث ابغرہ, اس کا پرا گندا حال ہو, اس کی اوٹنی چلی گئی ہو, اور پھر اس کے بعد اچانک وہ بالکل مایوس ہو کر درخت کے نیچے بیٹھا ہوا ہو اور اسے ایسا محسوس ہونے لگے کہ اب تو سوائے جان جانے کے اور کوئی راستہ بچا نہیں ہے, زندگی سے مایوس ہو کر بیٹھا ہے اور اچانک اس کی اوٹنی کیا ہو جائے آ جائے, تو وہ فرد کر مسرت کے اندر میں کیا اللہ رب العزت سے کیا کہے کہ انت انا ربک و انت عبدی, آپ میرے رب ہے اور میں تیرا, آپ میرے بندے ہیں اور میں آپ کو الٹا بول دے رہا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس پر اس کا کوئی مواخذہ نہیں. تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ آدمی شدت فرح میں اس طرح سے کر گزرتا ہے, ایسے ہی شدت غم میں بھی ایسا ہوتا ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ شعراء جو شاعر لوگ ہوتے ہیں یا تو غم میں بہت اچھا اشعار کہتے ہیں وہ, یا وہ خوشی میں بہت اچھے اشعار کہتے ہیں. جیسے صحابہ کے بارے میں حضرت علی اور بہت سارے وہ صحابہ جو بہادر صحابہ تھے, تو یہ لوگ جب آتے تھے میدان میں تو للکارنے سے پہلے اشعار پڑھتے, للکارنے سے پہلے کہتے تھے, اور وہی اشعار بعد میں چل کر ان کے اشعار میں سب سے بہترین اشعار کہے جاتے تھے, شمار کیے جاتے تھے. تو اس طریقے سے کہ آدمی ایسی حالت میں جو کہہ دیتا ہے وہ اگر شعر کی نیت سے ہے تو شعر ہے, اور اگر اس نے شعر کی نیت سے نہیں کہا تو اس کو شعر نہیں کہا جائے. اسی لیے مستقل ایک بحث ہے کہ کیا کسی بھی کلام کو شعر کہہ سکتے ہیں, جو بھی وزن بیٹھ جائے وہ شعر ہے کا نہیں. شعر کے شعر ہونے کے لیے متکلم کا شعر کے وقت اوزان کا خیال رکھ کر اس نیت سے شعر کہنا اسے کہا جاتا ہے شعر کہا جاتا ہے, ورنہ کوئی بھی کہیں بھی کچھ بھی کہہ دے وے اور اگر وہ بیٹھ جاوے تو کہا کہ اس کو شعر کہہ دیا. ایسے تو قرآن کریم میں بہت ہے, اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سيرت واذا العشار عطلت, تو ایسی بہت ساری آیتیں ہیں قرآن کریم کی, تو وہ سب کے سب کیا بن جائیں گے؟ شعر بن جائیں گے. لیکن قرآن کریم نے اس کی نفی کی ہے کہ یہ نہ تو شاعر شعر و شاعری کا کلام ہے اور نہ کچھ ہے. اللہ رب العزت کو معلوم تھا کہ اگر قرآن کریم کے اندر میں دو چار اشعار بھی ذکر کر دے تو امت سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے شعر شاعری کے پیچھے لگ جاتی ہے. جب نہیں ذکر کیا ہے تب یہ حال ہے کہ کبھی قوالی کے پیچھے جاتی ہے تو کبھی شعر شاعری کے اندر میں مشاعروں میں جا کر عجیب عجیب حرکتیں کرتے ہیں. تو اگر اللہ نے تھوڑی بھی اجازت دے دی ہوتی کہ شعر شاعری کی تعریف کر دی ہوتی تو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دینے اسے. تو اس وجہ سے ان تمام کے تمام خرافات سے بچانے کے لیے کہا کہ شعر ایک ہے مباح اور جائز ہونا اور ایک ہے افضل ہونا. تو افضل تو نہیں, اس کا افضل ہونا تو ہاں, اب کبھی شاعر کو خوش کرنے کے لیے کہہ دیا جائے تو الگ بات, ورنہ قرآن کریم نے اسے ذکر کیا ہے مقام مذمت میں. قرآن کریم نے شعر اور شاعری کے مزاج کو کس میں بیان کیا ہے؟ مقام مذمت. وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ, کہا کہ وہ اپنے خیالات میں سرگردان رہتے ہیں, کہا کرنے کے کام نہیں کرتا, بیٹھے بیٹھے شعر شاعری سوچتا رہتا ہے. کیا تو دیکھتا نہیں ہے
بكل وادي يهيمون، کہ ہر جگہ پر بیٹھے بیٹھے اسی وہم و گمان اور اسی شعر شاعری کے چکر میں مست رہتے ہیں، گویا کہ ان کے اوپر اس کا نشہ کیا ہو گیا ہو سوال. لیکن پھر کہا کہ انسانی معاشرے میں کچھ لوگوں کے لیے شعر شاعری کی ضروری ہے، الا الذين امنوا وعملوا الصالحات، تو بعد میں تھوڑا سا کیا کر دیا اس کو مستثنا کر دیا کہ جو شعر شاعری ٹھیک ہے ضرورت پڑی تو کبھی کر سکتے ہیں. بہرحال تو اب یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شعر کہے یا نہیں کہے، تو اس سلسلے میں جمہور کا کہنا یہ ہے کہ آپ نے شعر نہیں کہے. اگر آپ کا اس طرح کا کوئی کلام ہے، ایک تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ حنین کے موقع پر کہا انا ابن عبد المطلب عن النبی لا کلم، اس طریقے سے آپ نے اس وقت کہا، اور دوسرا یہاں پر احد کے موقع پر کہا، تو کہا کہ یہ مسجع اور مطفع کلام ہے، یہ شعر اور شاعری نہیں. بعض حضرات کا کہنا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں اگرچہ شاعر ہونے سے انکار کیا گیا، لیکن دو چار شعر کہنے سے آدمی شاعر نہیں بن جاتا ہے. الشاذ والنادر کالمعدوم، اگر زندگی میں دو چار شعر کہہ دیے تو کوئی اپنے آپ کو شاعر نہیں لکھتا ہے. دیکھیے نکل گئے دو چار شعر، تو کہا کہ اس سے آپ کے شاعر ہونے کی نفی پر کوئی اثر نہیں ہوتا ہے، لہذا آپ نے دو موقع پر گویا کہ شعر کہے. یہ ان لوگوں کا کہنا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں اس کو کسی قسم کا حرج محسوس کرتے نہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ بھی شعر ہے، اور وہ انن نبی اللہ کریم انن عبد المطلب جو ہے وہ بھی کیا ہے، شعر ہے. بہرحال تو دونوں جماعت ہے، لیکن جمہور کا کہنا یہی ہے کہ اسے شاعر شعر اور شاعری پر محمول نہ کیا جائے. کیوں؟ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کامل طور پر کتاب اللہ کی اتباع کرنے والے تھے. جب آپ کامل اتباع کرنے والے تھے تو آپ یہ شاذ و نادر نوادر کہہ کر آپ اس طریقے سے کر سکتے نہیں ہے، لہذا اس بنا پر بہتر یہی ہے کہ اسے اس پر محمول کر لیا جائے کہ مشجع اور مطفع کلام ہے. یا یہ ہو سکتا ہے کہ کسی نے یہ شعر کہے ہو اور آپ نے ان اشعار کو صرف نقل کر دیا ہو، آپ نے ان اشعار کیا کر دیا ہو، نقل کر دیا ہو. باب من یجرح فی سبیل اللہ، یہ باب اس شخص کے بیان میں جو اللہ کے راستے میں زخمی ہو جائے. وہ بھی قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه وعن المعين ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لا يكلم احد في سبيل الله والله اعلم بمن يكلم كلمه یکلم، اس کے معنی زخمی ہونا ہے. اسی لیے آپ نے پڑھا ہوگا ہدایت النحو سے سنتے آئے ہوں گے کہ کلمہ کو بھی کلمہ کہا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے ذریعے سے آدمی دوسرے کو زخمی کرتا ہے، تو یہاں پر وہی والا ہے، یہ زخم کے معنی میں ہے. بیدی لا یکلم احد فی سبیل اللہ، کہ جو شخص بھی اللہ کے راستے میں زخمی کیا جائے، واللہ اعلم بمن یکلم فی سبیلہ، اور اللہ ہی کو زیادہ معلوم ہے کہ کون اس کے راستے میں زخمی کیا جائے. الا جاء یوم القیامت، مگر یہ کہ وہ قیامت کے دن اللہ کے دربار میں آئے گا، واللون لون الدم والریح ریح المسکی، اس حالت میں کہ اس کا خون ٹپک رہا ہوگا، والریح ریح المسکی، البتہ اس سے مشک کی خوشبو آئے، اس خون سے مشک کی کیا ہو رہی، کہ عام طور پر خون سے تو بدبو آتی ہے، مگر اللہ رب العزت ایسا کر دے گا اسے کہ وہ خون کے رنگ کا تو ہوگا مگر خوشبودار ہوگا، گویا وہ خون نہیں ہوگا بلکہ خون کے رنگ کی خوشبو اسے، صرف اس لیے وہ اس کیفیت کو رکھا جائے گا تاکہ اس کیفیت کی وجہ سے یہ اس کے اللہ کے راستے میں شہید ہونے کا پتہ چلے. اللہ کے راستے میں شہید ہونے کا کیا چلے، پتہ چلے کہ یہ اللہ کے راستے میں کیا ہوا ہے، شہید ہوا ہے، کہ اس کا معلوم ہو، اس وجہ سے اس کی یہ کیفیت، جس کو جہاں پر زخم لگا ہوگا اس زخم سے خون کیا ہو رہا ہوگا، بہ رہا ہوگا، البتہ اس میں سے بجائے بدبو کے کیا آ رہی ہوگی، خوشبو آ رہی ہوگی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کلمات اور آپ کے عمل، ان تمام چیزوں کے ذریعے سے اللہ کے راستے میں ہونے والے زخم کی فضیلت کو اس بات کے اندر میں کیا کیا گیا، بیان کیا.